وعلى من لا نبي بعده. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. فاصبر كما صبر أولو العزم من الرسل ولا تستعجل لهم كأنهم يوم يرون ما يوعدون لم يلبسوا إلا ساعة من نهار بلاغ فهل يهلك إلا القوم الفاسقون. اللہ تعالیٰ فرمائے گا، پس صبر کیجئے جیسا کہ رسولوں میں سے عزم والوں نے صبر کیا، اور ان کے لیے دعائیں ضرر کرنے میں جلدی نہ کیجئے جیسا کہ وہ دیکھیں گے وہ اس دن کو جس کا ان سے وعدہ کیا گیا ہے، گمان کریں گے کہ وہ دنیا میں محض دن کی ایک گھڑی برابر رہے، حق پہنچ گیا، ہلاکت تو فسق و فجور والی قوم کے لیے. آج ہماری سورہ الاحقاف کی آیہ مبارکہ 35 تک کی تلاوت و ترجمہ کا شرف نصیب ہوا، اور سامعین بحمد اللہ تعالی ہماری سورہ الاحقاف کی تفسیر اور ترجمہ آج مکمل ہوا. کل انشاءاللہ نئی سورہ مبارکہ سورہ محمد کے ترجمہ اور تفسیر کا آغاز کریں انشاءاللہ. یہاں اللہ تعالیٰ نے اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو مخاطب کیا، فاصبر امر کا صیغہ ہے عربی گرامیٹیکلی، ارشاد ہو رہا ہے کہ پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم آپ صبر کیجیے. اب سوال یہ ہے کہ جس نبی اور جس رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صبر کی انتہا کر دی، آپ جیسا صابر کائنات میں مخلوق میں اللہ نے کسی کو بنایا؟ یہ بات واضح ہے اور طے ہے، تمام انبیاء اور رسول جو ہیں بڑے صابر اور بڑے شاکر، لیکن جناب سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے اور ہمارے نبی، ان کا صبر اور ان کی برداشت اس حد تک تھی کہ باقی انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام کے جو واقعات ہمیں قرآن پاک میں سورہ قصص میں ہمیں ملتے ہیں، سورہ انبیاء میں ملتے ہیں، یا کچھ باقی قرآن پاک کی جو سور ہیں اس میں ہمیں ملتے ہیں، تو جب کبھی امت کا معاملہ خرابی کی جانب بڑھا تو انہوں نے ان کے لیے دعائیں ضرر کر دی، اسے دعا بدعا کہتے ہیں، دعائیں ضرر کر دی اور قوم تباہ و برباد ہو گئی. لیکن آپ کے اور میرے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا صبر کا یہ عالم ہے کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کے صبر کی بنیاد پر، آپ کی شفقت کی بنیاد پر، محبت کی بنیاد پر اللہ نے آپ کو رحمت للعالمین کا ٹائٹل عطا فرمایا، اور ارشاد ہوا وما ارسلنا الا رحمت للعالمین. اے پیارے محبوب، ہم نے آپ کو ساری کائنات کے لیے رحمت بنا کے بھیج دیا ہے، چاہے وہ زمین والے ہیں، چاہے وہ آسمان والے ہیں، چاہے چرند ہیں، خزند ہیں، درند ہیں، نباتات ہیں، حیوانات ہیں، جانور ہیں، حتیٰ کہ اونٹ جیسا جانور جو ہے جب وہ مجبور ہو جایا کرتا تھا اور اسے صبر نہیں آتا تھا، جس کی برداشت اور صبر کا یہ عالم ہے، اتنا مضبوط جانور ہے، اور وہ اگر اپنے مالک کی شکایت لے کے آتا ہے تو کس کی بارگاہ میں حاضر ہوتا ہے؟ جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ. سرکار اس کے کیا حدیث پاک کے کیا خوبصورت الفاظ ہے، جب اس نے حضور کے آگے اپنا سر جھکایا نا، اتنا بلند قامت ہے اور اتنا بلند سر رکھنے والا ہے، اس نے اپنا سر حضور کے سامنے جھکا دیا تو تیرے اور میرے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سبحان اللہ کیا محبت والے اور رحمت والے ہیں، آپ نے اونٹ کی گردن پر پیار سے ہاتھ پھیرا، کتنا پیار والے رسول، کتنی رحمت والے، محبت والے، آپ نے ان کے سر پہ اونٹ کے سر پہ دست شفقت پھیرا، کیا وہ بھی خوش نصیب ہے جس کے سر پہ محمد عربی نے اپنا ہاتھ پیا محبت کے ساتھ پھیرا. آپ نے فرمایا اس کا مالک ادھر بلاؤ اس کو، اس کو بلایا، فرمایا اونٹ تیری شکایت کر رہا ہے کہ وزن زیادہ لاتا ہے، مجھے کھانے کو کم دیتا ہے، فرمایا آئندہ اس کی میں شکایت نہ سنوں، یہ اس کا وزن بھی اس کے اوپر لاتا کر، اس کو اچھا کھلایا بھی کر. اس کے بعد اس نے حضور کی بارگاہ میں معافی طلب کی اور اس کے بعد وہ اس کا ہمیشہ خیال رکھا کرتا. اب سوال یہ ہے کہ وہ اتنا عظیم صابر رسول اور اس کو حکم دیا جا رہا ہے
سامن اس کی وضاحت پر مفسرین نے لکھا کہ یہاں پر دو وجوہات ہیں. ایک وجہ تو یہ ہے کہ یہ حفظ ما تقدم کے تحت ہے کہ اے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم آپ صابر تو بہت ہیں، آپ نے صبر کی انتہا کی ہوئی ہے، لیکن پھر بھی کیونکہ ظاہر ہے وہ خالق ہے، یہ مخلوق میں سے وہ اللہ ہے، یہ رسول ہے، ظاہر ہے اللہ جیسا کائنات میں کوئی نہیں ہے. یہ بڑا واضح عقیدہ ہے ہمارا، اور اسی عقیدے کو ہم نے لے کے رہنا ہے، اور اسی عقیدے پر ہم نے قائم اور دائم رہنا ہے. یا میں ذہنی سوال عرض کروں، طریقہ ہوتا ہے ایک چیز کے سمجھانے کا، انداز ہوتا ہے. یہ منگل کے روز ایک بہت بڑی محفل میں بیٹھے، وہاں پہ کافی مکتبہ دیوبند سے تعلق رکھنے والے ہم دو علماء بھی موجود تھے، ایک فوتگی پہ وہاں پہ دعا کے لیے اکٹھے بیٹھے تھے. تو وہاں پہ ہم کے ایک صاحب نے کہا کہ جی مفتی صاحب آپ چلے آ گئے ہیں فیصل آباد کی یہ بات ہے، تو آپ سے ایک سوال ہم نے کرنا ہے. کبھی سوال کی تھی، کہتے کہ جی یہ آپ کے لوگ کہتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم جو ہیں وہ حاضر و ناظر ہیں، کیا یہ بات درست ہے؟ اب طریقہ ہوتا ہے سمجھانے کا، بات کرنے کا، اور سب سے اہم بات جو ہے مسائل میں الجھن کیوں آتی ہے، ہمارے لوگ جذباتی فرم ہو جاتے ہیں، جذبات سے آپ کسی کو سمجھا نہیں سکتے، نہ کسی کو آپ قائل کر سکتے. ہمیشہ اچھا انداز ہو. قرآن نے ہمیں کیا بتایا ہے، ادعو الی سبیل ربک بالحکمہ والموعظۃ الحسنہ، حکمت کے ساتھ کسی کو بلاؤ آپ کی طرف اور اچھی نصیحت کے ساتھ، اگر نہ آپ دوست پہ آ جائیں گے تو کیا آپ کسی کو منوا لیں گے؟ نہیں منوا سکتا، نہیں منوا سکتا. میں نے کہا جی دیکھیں بات یہ ہے کہ ناظر ہونا اور حاضر ہونا اللہ جیسا تو کوئی بھی نہیں. جب میں نے یہ بات کی تو بڑے خوش ہوئے، کہتے دیکھا میں نے کہا نہیں تھا کہ حضور حاضر و ناظر نہیں ہے، اب آپ کے علامہ صاحب بھی یہی کہہ رہے ہیں کہ اللہ جیسا تو حاضر و ناظر کوئی نہیں ہے. میں نے کہا جی بالکل، کائنات میں اللہ جیسا حاضر ناظر کوئی نہیں ہے، اور ہم نہ کسی کو ایسا مانتے، اللہ جیسا حاضر ناظر ہم کسی کو نہیں مانتے، وہ صرف اللہ. لیکن میں نے کہا قرآن میں ایک میں نے آیت مبارکہ پڑھی ہے، وہ آپ میں نے کہا قرآن پاک میں جا کے دیکھ لیجئے گا. سلیمان علیہ السلام کا قافلہ آ رہا تھا تو آپ نے دور کئی مائل سے، کئی کلومیٹر دور آپ نے دیکھا، قرآن نے فرمایا کہ آپ نے باقاعدہ آواز دی کہ اے چینٹیوں اپنی بلوں میں چلی جاؤ، کہیں ایسا نہ ہو کہ میرا لشکر جو ہے وہ تمہیں لا علمی میں اپنے قدموں میں روند نہ دے. میں نے کہا یہ قرآن کی آیت ہے کہ نہیں؟ کہتے جی بالکل قرآن کی آیت ہے، یہ موجود ہے قرآن میں. تو میں نے کہا کتنے کلومیٹر دور ناظر تھے سلیمان علیہ السلام، انہوں نے دیکھ لیا. میں نے کہا میری بصیرت بالکل بصارت ٹھیک ہے، لیکن یہاں آدھے میل تک بھی نہ آپ کو چیونٹی نظر آتی ہے نہ مجھے نظر آتی. میں نے کہا 20 فرلانگ بھی چلے جائیں تو نظر نہیں آتی. کہتے نہیں آتی. لیکن سلیمان علیہ السلام نے کتنے کلومیٹر دور سے دیکھ لیا کہ جناب وہاں پر چیونٹیاں ہیں، ان کی بلے ہیں. میں نے کہا سلیمان علیہ السلام نے بھی دیکھ لیا. پتا چلا سلیمان کی بصارت اور ناظر ہونا اور ہمارا ناظر ہونا برابر تو نہیں. کہتے نہیں نہیں بالکل نہیں ہے، وہ زیادہ ناظر ہیں، وہ دیکھ رہے تھے اور وہاں وہ حاضر بھی ہو گئے. میں نے کہا تو محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم جو ہیں ان کو عظیم سمجھتے ہو یا سلیمان علیہ السلام کو عظیم سمجھتے ہو؟ کہتا نہیں جی محمد عربی تو سب سے عظیم ہے. تو میں نے کہا اگر سلیمان علیہ السلام کی نگاہ کئی کلومیٹر تک جا کے وہ ناظر اور حاضر ہو سکتی ہے تو محمد عربی کیسے ہیں؟ وہ فیصلہ کر وہ شخص کھڑا ہوا سب کے اندر سے کہا آج میں نے مان لیا کہ حضور ایسے ناظر بھی ہیں، ناظر بھی ہیں، حاضر بھی ہیں. تو یہ انداز ہوتا ہے، طریقہ ہوتا ہے سمجھانے کا. اب اگر میں کہتا نہیں حضور حاضر اور ناظر ہیں، کیا وہ مان جاتا؟ کبھی نہیں مانتا. کہتا دیکھو بریلوی کا مولوی کا کام وہی جڑا جناب ہے باقی لوگ. ہمیشہ یہ بات ذہن میں رکھیں. میں کیوں ہر دفعہ آپ کو رو رو کے چیخ چیخ کے کہتا ہوں، ہر سوال کا جواب قرآن پاک میں، ہر سوال کا جواب قرآن پاک میں ہے. اب اس دلیل کا رد دنیا میں کوئی کر سکتا ہی نہیں، اس کا کوئی رد ہے ہی نہیں. کیوں؟ قرآن کی آیت، قرآن کی آیت. اسی انداز میں قرآن میں غور و خوض کریں. اب یہاں کہا گیا فصبر، ہمارے نبی تو بڑے صابر ہیں. تو کوئی کہہ کہ جی حضور کو صبر کی تلقین کی، حضور نعوذ باللہ بے صبر کبھی ہو؟ کہتے نہیں. فرمایا پیارے حبیب چونکہ میں اللہ ہوں اور تو میرا بندہ بھی ہے، میرا رسول بھی،
اللہ اور رسول کبھی برابر نہیں ہو سکتے. اللہ تو اللہ ہے, اللہ تو سب کا اللہ ہے, اللہ تو سب کا رب ہے, وہ اکبر ہے, وہ وحدہ لا شریک. اس نے اپنے حبیب کو بھی موت ایک لمحے کے لیے عطا فرمائی اور موت عطا کر کے یہ بتا دیا کہ میں تو رسول ہے, میں اللہ, آپ رسول پاک ہیں اور میں اللہ ہوں, وحدہ لا شریک. اس جیسا کائنات میں کوئی نہیں ہے. اور سوچنے کی بات یہ ہے, فرمایا پیارے حبیب ہم آپ کو اس لیے بتا رہے ہیں تاکہ اگر کبھی ایسا موقع آ بھی جائے تو آپ نے کیا کرنا ہے, صبر کا دامن تھامے رکھنا ہے. ہمیں معلوم ہے آپ کبھی ایسا نہیں کریں گے کہ نعوذ باللہ کو بے صبری کا معاملہ ہے, نہیں, لیکن اگر کبھی ایسا آ بھی جائے اور من کے اوپر جو بشری تقاضے ہیں وہ غالب آ جائے تو فرمایا کیا کرنا, بس دل ایسے لمحے میں آپ نے کیا کرنا ہے, آپ نے صبر کرنا ہے. کما صبر اولو العزم من الرسل, جیسے پہلے اولو العزم رسولوں نے صبر کیا. اب عزم کسے کہا جاتا ہے, عزم کی وضاحت بہت زیادہ ہے. ابھی میں پڑھ رہا تھا لغات میں, مختصر اس کا خلاصہ آپ کے سامنے دو چار لائنوں میں رکھ دوں. عزم کہتے ہیں کسی کام کا پختہ ارادہ جب انسان کر لے کہ میں نے یہ کام ہر صورت کرنا ہے, ہر صورت کرنا ہے اگر میرے رب نے چاہا تو. ساتھ یہ ضرور کہیں قرآن میں موجود ہے سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کو باقاعدہ حکم دیا گیا, پیارے حبیب جب آپ کوئی بات کہیں کہ میں یہ کل کروں گا تو ساتھ ضرور کہا کریں انشاءاللہ اگر میرے رب نے چاہا, اگر میرے رب نے چاہا, یہ قرآن کی آیت. لیکن عزم پختہ ارادہ, یقین والا ارادہ جس کے کرنے پر انسان فیصلہ کر لے اسے کہا جاتا ہے عزم, پختہ یقین. فرمایا جیسے پختہ یقین والے رسولوں نے صبر کیا. اب اولو العزم رسولوں کے بارے میں بہت ساری روایات ہیں, کسی نے کہا جس سے مراد حضرت نوح علیہ السلام, حضرت ابراہیم علیہ السلام, حضرت یعقوب علیہ السلام, کسی نے کہا حضرت اسحاق علیہ السلام, کسی نے کہا حضرت ایوب علیہ السلام. اتنی آزمائش میں آئے لیکن کیا کیا, صبر کیا. صبر ایوبی آج بھی مشہور ہے, بطور اردو میں کہاوت کے استعمال ہوتا ہے, کوئی شخص جب بڑا صابر ہو تو کہتے ہیں جناب ہم نے تو اس میں صبر ایوبی دیکھا. ایوب علیہ السلام نے بہت بڑا صبر کیا, ابراہیم علیہ السلام نے بہت بڑا صبر کیا. آپ کی صبر کی کہاں ہے, قرآن پاک میں آپ کی صبر کی داستانیں رقم ہیں کہ آپ کا مال صبر ہے, کبھی سارا مال لے لیا, کبھی اولاد لے لی, کبھی اولاد نہیں ہوئی, 90 سال عمر ہو گئی, اللہ نے 90 سال کی عمر میں ایک بیٹا دیا, ابھی بیٹا پیدا ہی ہوا تھا تو اللہ نے فرمایا چل اس کو چھوڑ گیا, بے وادن غیر زیزار جنتا بیتکل وحرم, ایسی وادی میں جہاں پر کوئی شاہی کوئی نہیں ہے, اجاڑ ویرانہ. یہ تو اب اللہ کے نبیوں کی نسبت کی وجہ سے حرم بارونق ہو گیا, اللہ کے گھر کی وجہ سے. وہاں تو پہلے کیا تھا, قرآن فرماتا ہے بے وادن غیر زیزار, ایسی وادی تھی جہاں پر گھاس بھی نہیں اگتا تھا, کچھ بھی نہیں تھا, وہاں چھوڑا ہو جی چھوڑا ہے, اور اگلی کیا پابندی, پیچھے مڑ کے بھی نہ دیکھنا, پوچھنا بھی نہیں ہے, چپ. یہ بڑی آزمائش تھی. پھر وہی بچہ لگتے جگر بڑا ہوتا ہے 9 سال کا, 11 سال کا, یا 13 یا 15 14 سال کا, تو اللہ فرماتا جاؤ اس کو ذبح کر دو, جاؤ انی ارا فی المنام انی اذبحک فانظر ماذا ترى قال یا ابتی فلمتم ستجدنی ان شاء اللہ من الصابرین. پتر میں نے دیکھا مجھے ذبح کر رہا ہوں, بتا تیری کیا رائے. کہا ابا جی کیجیے, آپ مجھے صبر کرنے والا پائیں گے؟ جس کے بیٹے کا یہ حال ہے اس کے باپ کا کیا عالم ہوگا. سارا صبر کیا. اسی طرح حضرت یعقوب علیہ السلام کا صبر بھی کمال ہے, اپنا شہزادہ اپنا بیٹا, نگاہوں کا نور نور نظر, اتنا جدا ہوا کہ اس کی محبت میں رو رو کے کیا ہوا, نابینا ہو گئے, جسم کی ظاہری بینائی جاتی رہی, محبت میں اتنا روئے اتنا روئے, لیکن کیا کیا, صبر کیا, پھر بھی صبر کیا. تو کہا اس سے مراد یہ رسول ہے, بعد نے کہا اس سے مراد علیہ السلام رسولوں سے مراد حضرت سیدنا موسیٰ علیہ السلام ہے, انہوں نے بہت صبر کیا, بڑا برداشت کیا.
پیدائش سے ہی سب شروع ہو گیا تھا. ماں نے اپنے ہی ہاتھوں میں دریائے نیل کی بے رحم موجوں کے حوالے کیا تھا کہ چلیں شاید کسی کو کوئی پکڑ لے, یا اگر یہاں یہ فوت بھی ہو گیا تو اپنی ماں کے سامنے کم از کم اس کے لخت جگر کے گردن پہ تو نہ تلوار چلے. آغاز سے ہی امتحان شروع ہو گیا اور انہوں نے صبر کیا. پھر حضرت سید آسیہ, ان کو تو مقام مل گیا لیکن پرورش کہاں پہ ہوتی ہے؟ فرعون کے گھر میں, بہت بڑے کافر اور مشرک کے گھر میں, خدائی کا دعویٰ کرنے والے کے گھر میں. پھر اس کے بعد ساری بات سے اس کی اس کے مقابلے میں ایک شخص کھڑا ہے, ایک رسول کھڑا ہے جس کا نام جناب موسیٰ علیہ السلام. صبر کہا گیا, یہ جس کے بھی نام لیں گے تو پورے پورے واقعات میرے پاس موجود ہیں, وہ آپ کو میں قرآن کے حوالوں سے سنا سکتا ہوں. تو بعد میں کہا جی اس سے مراد عیسیٰ علیہ السلام, حضرت موسیٰ علیہ السلام, حضرت نوح علیہ السلام اور حضرت ابراہیم علیہ السلام. اور بعد نے کہا جناب نوح علیہ السلام کا نام اس میں شامل نہیں کیا. بعد نے کہا اس سے مراد حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, حضرت موسیٰ علیہ السلام, حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور حضرت ابراہیم علیہ السلام. بعد نے کہا کہ سوائے حضرت یونس علیہ السلام, سوائے حضرت یونس علیہ السلام کے سارے جو نبی اور انبیاء ہیں وہ کیا ہیں؟ وہ اولو العزم رسولوں میں سے. حضرت سیدنا یونس علیہ السلام کا معاملہ وہ آپ پیچھے سن آئے ہیں کہ وہ اپنی قوم کو چھوڑ کے آگے تھے تو اللہ کو وہ بات پسند نہ آئی, اس بنیاد پر یہ کہا گیا. آپ کو آپ سے کوئی سوال کر سکتا ہے کہ جناب یونس علیہ السلام جو ہے وہ کیوں نہیں اولو العزم رسولوں میں سے, سارے نبی اولو العزم رسولوں میں سے تو وہ کیسے نہیں ہے؟ اس کا حوالہ بھی میں نے قرآن سے دے دیا کہ اس واقعے کی بنیاد پر جب آپ نے ناراض ہوئے اور آپ نے اللہ تعالیٰ کے اس مخلوق کو چھوڑ کر آپ چلے آئے تو پھر اسی بنیاد پر ایک آزمائش کے طور پہ آپ کے جب کشتی میں سوار تو کشتی ڈولنے لگتی بار بار, تو جب فال نکالی گئی تو ہر دفعہ فال جو ہے وہ آپ کے نام کا ہی پورا نکلا. تو انہوں نے کہا جناب ہم نے کوئی ایک ایسا غلام بیٹھا ہوا ہے جو اپنے مالک سے بھاگا ہوا ہے. یہ میں قرآن کا ترجمہ کرتا جا رہا ہوں, ایک غلام ہے جو اپنے مالک سے بھاگا ہوا ہے. اس وقت آقا غلام ہوتے تھے. لوگوں نے کہا جی وہ غلام کون ہے اور کس آقا سے بھاگا ہوا ہے؟ آپ نے فرمایا میاں ٹھہر جاؤ, مجھے اس میں سے اب درمیان دریا میں مجھے چھلانگ لگانی پڑے گی, آقا میرا وہ ہے اور میں اس کا غلام ہوں. میں لوگوں کو چھوڑ کے آیا ہوں, اپنے تمام امتیوں کو آپ نے وہیں سے چھلانگ لگائی اس گہرے دریا میں تاکہ جناب باقی کشتی بچ جائے. تو جو ہی آپ گئے تو مچھلی جو منہ کھولے کھڑی تھی تو آپ سیدھا اس کے پیٹ کے اندر تشریف لے گئے. اللہ کی طرف سے کہ امتحان تھا, معاملہ تھا جو گزر گیا. تو یہ روایات ہے, فرمایا گیا صبر کیجئے جیسے صبر کیا اولو العزم رسولوں نے, ولا تستعجل لهم, اور ان کے لیے عذاب کی جلدی مت کیجئے. کانہم یوم یرون ما یوعدون, گویا کہ وہ دیکھ رہے ہیں اس دن کو جس کا ان سے وعدہ کیا گیا. بعد نے کہا یہ منسوخ ہو چکی ہے کیونکہ اب تو ظاہر ہے جہاد کا حکم ہے. لم یلبسوا الا ساعۃ من النہار, وہ نہ رہے مگر دن کی ایک گھڑی. بلا, وہ برابر پہنچ چکی, حق پہنچ گیا. فہل یہلک الا القوم الفاسقون, جو فاسق اور فاجر اور بری قوم ہوتی ہے اسے ایک دن ضرور ہلاک ہونا ہوتا ہے, اسے ضرور ایک دن تباہ ہونا ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ ہمیں فسق سے بچائے, حضور سے بچائے, کہیں ہلاکت ہمارا مقدر نہ بنتا ہے. اللہ ہمیں فاسق بھی نہ بنائے, فاجر بھی نہ بنائے, بلکہ اس کے مقابلے میں ہمیں اللہ صالح اور نیک صفت اور نیک خصلت بنائے. آمین. وما علینا الا البلاغ المبین.